بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، کیا حال ہیں؟ سب خیریت سے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. میں آج نیو برانڈ کے نیو کیچول سمر کلیکشن کے نیلون کے سوٹ لے کر آیا ہوں، جو کہ شادیز وغیرہ آنے والی ہیں، اسٹارٹ ہونے والی ہیں شادیاں، جو کہ یہ دیکھیں بہت پیارے خوبصورت ڈیزائن لے کر آیا ہوں نیو کلیکشن کے سمر کیچول کے. یہ لون کے سوٹ ہیں گرمیوں کے لیے، اور پورا سوٹ ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں، یہ بھی گرمی کے لیے کلیکشن ہے نیو 2019 کے لیے. یہ بھی سوٹ ہیں، لون کا سوٹ ہے، یہ بھی کام ہوا ہوا اتنا اچھا، یہ بھی پیارا سوٹ ہے، کام ہوا ہوا ہے، ہلکا شیڈ ڈیزائن ہے. یہ بھی نیو کلیکشن 2019 ہے، یہ بھی نیو کلیکشن ہے. بہت پیارے سوٹ ہیں یہ، بیوٹیفل. یہ بھی کیجول لیڈیز سوٹ، لون کا سوٹ، یہ بھی لون کا سوٹ ہے گرمیوں کے لیے، جو کہ شادیاں شروع ہونے والی ہیں، پارٹیز وغیرہ میں جانے کے لیے، اور کہیں پہ بھی آپ کو کوئی سہولت دے رہا ہوں. ویڈیوز پہ پکچر میری ماشاءاللہ 30 ہیں آج، ڈیزائن بھی 30 ہیں. آپ کو اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو اور کمی پیشی کوتاہی ہو تو ضرور مجھے کمنٹ میں بتائیے گا، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیے گا. اور میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ میرا نیو ٹاپک آج اس پہ تھا، اور نیو ویڈیوز میں اس پہ لے کر آیا تھا، اور نیو سٹائلش ویڈیو ہے. یہ ڈیزائن ہیں سارے لون کے سوٹ ہیں، اور پارٹیز وغیرہ آل کلیکشن سمر کلیکشن ہے. اگر ہماری آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو یا آپ نے ہماری کوئی ویڈیو مس کر دی ہو تو ڈسکرپشن میں ہمیں کمنٹ کریں، ہم آپ کو وہاں لنک سینڈ کریں گے. اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں ایوری تھنگ واٹ یو وانٹ کو. ویلکم ٹو مائی چینل ایوری تھنگ واٹ یو وانٹ. پریس بیل آئیکن آن، پلیز سبسکرائب مائی چینل. انشاءاللہ آپ کے ساتھ نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر.